اللہ جو آج میں فلم آئے من کی مرادیں وہ پائے جو آج میں فلم آئے آئے من کی مرادیں وہ پائے سب پر کرم ہو خدا آیا آقا کا میلاد آیا سب پر خوش آمدی انداز میں یا خوش آمد کے لیے بات نہیں کہہ رہا کیونکہ اللہ نیتوں کو جانتا ہے. میں یہاں برا یہاں کہہ دوں گا تو چلو یہاں تک تو چل جائے گا, وہاں پھر کیا ہوگا. تو یہ خوش آمد کی بات نہیں ہے, بلکہ میں حقیقت عرض کر رہا ہوں جس گھر میں حضور کی محفل ہے, جس گھر میں بھی حضور کی محفل ہوتی ہے اسلام, وہ بڑا بابرکت ہوتا ہے. میں آپ اسے ہی کہہ رہا ہوں, میں مبارکباد پیش کر رہا ہوں صاحب خانہ کو کہ انہوں نے اس ہستی کے ذکر کا اہتمام کیا محفل کی جو اللہ کی محبوب ہستی ہے, جس کے لیے کائنات بنی. ہم آپ کی کائنات جو کچھ ہے جو حضور کا صدقہ ہے, اگر وہ نہ ہوتے تو ہم بھی نہ ہوتے. تو یہ محفل جس گھر میں ہو رہی ہے بڑی برکت والا گھر ہے, اللہ اس کی برکتیں اور اضافہ فرمائے, اور جو بھی محفل میں آئے سب پر کرم ہو. یہ دیکھیے چھت پر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاک نام لکھے ہوئے ہیں, چاروں طرف اللہ تعالیٰ کے پاک نام لکھے ہوئے ہیں, اور ہم اس کے سائے میں ہیں. دعا کر لیجیے دوبارہ کہ جو آج محفل میں آئے من کی اللہ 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 اللہ